شروع कराने से पहले बच्चों को सलाम सिखाया जाए, सलाम की आदत होनी चाहिए। उसके बाद तआव्वुज़ 4 टुकड़ों में और तस्मिया 3 टुकड़ों में यूँ पढ़ाया जाए। उसकी वजह ये होती है कि बच्चों के हरूफ की अदायगी का पता नहीं होता है, और ताकि बच्चे उस्ताद का आवाज़ सुनकर उसी आवाज़ को नकल करे और बातजवीद भी पढ़ सके। तो शाबाश बच्चों, मैं सलाम कहूँगा, आप जवाब दें। अस्सलामु अलैकुम। तआव्वुज़ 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 अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम रजीम। तस्मिया तस्मिया बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहमानिर रहीम रहीम। बच्चों, आज हम सबक पढ़ेंगे तख्ती नंबर 1 हरूफ हिजा। तख्ती नंबर 1 हरूफ हिजा। आज हम कौन सा सबक पढ़ेंगे? आज हमारे सबक का नाम क्या है? जी मोहम्मद, आप बताइए, आज हम कौन सा सबक पढ़ेंगे? तख्ती नंबर 1 हरूफ हिजा। हरूफ हिजा 29 हरूफ को कहते हैं। हरूफ हिजा 29 हरूफ को कहते हैं। हरूफ हिजा किसे कहते हैं? हरूफ हिजा कुल कितने हैं? जी हिदायतुल्लाह, आप बताइए, हरूफ हिजा किसे कहते हैं? हरूफ हिजा का दूसरा नाम है मुफरद हरूफ। हरूफ हिजा का दूसरा नाम है मुफरद हरूफ। हरूफ हिजा का दूसरा नाम क्या है? हरूफ हिजा का दूसरा नाम क्या है? जी आप बताइए मोहम्मद इसहाक, हरूफ हिजा का दूसरा नाम क्या है? शाबाश बच्चों, बोर्ड की तरफ मुतवज्जे हो। मैं एक शक्ल बना रहा हूँ जो ऊपर से नीचे तक बिल्कुल कलम की तरह सीधी है। इसका नाम है अलिफ। अलिफ अलिफ। शाबाश बच्चों, इसका नाम क्या है? इसे क्या कहते हैं? जी अब शोएब, आप बताएं, इसका नाम क्या है? शाबाश बच्चों, बोर्ड की तरफ मुतवज्जे हो। मैं एक नई शक्ल बना रहा हूँ जो दाएं से बाएं तरफ और दोनों सिरे उसके ऊपर मुड़े हुए हैं। यह शक्ल नामुकम्मल है। इसे मुकम्मल करने के लिए इसके नीचे मैंने एक निशान लगाया है। इस निशान का नाम है नुक़्ता। शाबाश बच्चों, इस निशान का नाम क्या है? अब ये शक्ल मुकम्मल बन गई। इसका नाम है बा। मेरे साथ कहिए, बा बा। शाबाश बच्चों, इसका नाम क्या है? इसे क्या कहते हैं? ये क्या है? जी आप बताइए, इसका नाम क्या है? आप बताइए, इसे क्या कहते हैं? बच्चों, अलिफ और बा में क्या फर्क है? दूसरा फर्क? शाबाश बच्चों, जब भी आपसे हरूफ हिजा में हरूफ से फर्क पूछा जाए तो सबसे पहला फर्क आप बताएंगे नुक्तों का, और दूसरा फर्क शक्ल का। अगर शक्ल एक जैसी है तो सिर्फ एक फर्क बताना है नुक्ते का, अगर शक्ल मुख्तलिफ है तो दोनों फर्क बताने। शाबाश बच्चों, बोर्ड की तरफ मुतवज्जे हो। बच्चों, ये क्या है? ये क्या है? इन दोनों में कोई फर्क? फर्क करने के लिए दूसरी बा का नीचे वाला नुक्ता मिटाकर इसके ऊपर मैं 2 नुक्ते लगा रहा हूं। अब इसका नाम बा नहीं रहा, बल्कि इसका नाम है ता। ता ता। शाबाश बच्चों, इसका नाम क्या है? इसे क्या कहते हैं? ये आप बताइए, इसका नाम क्या है? आप बताइए, इसे क्या कहते हैं? शाबाश बच्चों, बा और ता में क्या फर्क है? तो इसी तरह तख्ती की पूरी तकमील करानी है। याद रखिए, जब एक ही हरूफ, दोनों एक ही हरूफ हो तो वहां पर सवाल यूं करना, इन दोनों में क्या फर्क है। जब हरूफ मुख्तलिफ हो तो वहां पर हरफ का नाम लेकर बच्चों से फर्क पूछना है।
جیسے میں نے اب با بنائی تھی تو میں نے دونوں سے پوچھا ان دونوں میں کیا فرق ہے، جب تا لکھ دیا آپ کو پڑھا دیا، اب سوال یوں نہیں کرنا ان دونوں میں، بلکہ حروف کا نام لینا ہے تاکہ بچوں کو یاد بھی ہو جائے الف اور با میں کیا فرق ہے، با اور تا میں کیا فرق ہے۔ یہاں تک قاعدے کی تکمیل تک بچوں کو یہاں تک مختلف شکلیں جو آ رہی ہیں وہ بتانی ہے، لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیں جہاں پر نرمی والا حرف آئے گا وہاں پر بچوں کو لازمی بتانا ہے بچوں یہ نرمی والا حرف ہے، اسے ہمیشہ نرمی کے ساتھ پڑھیں گے۔ اسی طرح جب موٹے حروف آ جائے تو وہاں پر بچوں کو بتانا ہے یہ موٹے حروف میں سے اسے ہمیشہ موٹا پڑھیں گے، اور اس کو پڑھتے وقت ہونٹ بالکل ہلنے نہیں چاہیے۔ اور آگے جیسے سیٹی والے حروف آ جائیں وہاں پر بچوں کو بتانا ہے سیٹی والے حروف ہے، اور اس کے آواز کو سیٹی کے آواز میں سختی میں یوں پڑھا جاتا ہے۔ یہ اس طرح کے جو حروف جس میں جو صفت ہوگی جو ہمارے قاعدے میں لکھل ہے، موٹے حروف، سیٹی والے، نرم حروف، یہ تین ہی جو ہے جہاں پر آئیں گے تو وہاں پر بچوں کو بتانا ہے کہ یہ موٹے والا حرف ہے، اسے یوں پڑھیں گے اور اسے یوں پڑھیں گے۔ باقی رہی بات را کی، را پر لفظ ہمیشہ کا استعمال نہیں کرنا ہے، کیونکہ را کو بس اوقات موٹا پڑھا جاتا ہے، بس اوقات باریک پڑھا جاتا ہے۔ وہاں پر حروف ہجا میں صرف بچوں کو یہ بتانا ہے بچوں را کو موٹا پڑھیں گے، بس اتنا ہی کہنا ہے۔ را جب اس حالت میں آئے گی تو اس را کو موٹا پڑھیں گے۔ تو اسی طریقے کے مطابق آگے جب آپ پڑھائیں گے مخارج حروف کے اعتبار سے، تو یہاں پر بچوں کو مخرج یاد کرانا مقصود نہیں ہوتا ہے، البتہ مخرج کے مطابق بچوں کو حرف پڑھانا ہے کہ دیکھو بچوں جیسے آپ نے یوں پڑھانا ہے کہ مخارج حروف کے اعتبار سے، یہاں پر بچوں کو ہی پڑھانا ہے، آپ کو خود کو نہیں پڑھنا ہے۔ بچوں پڑھیے، پڑھیے بچوں، دیکھو بچوں یہ دونوں حروف ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں۔ اگر بڑے بچے ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مخرج یاد کر سکتے ہیں، ان کو مخرج یاد کرائی دیجئے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں یاد نہیں کر سکتے ہیں تو آپ بچوں کو بتا دیتے ہیں، استاد محترم ان کو بتائے گا کہ دیکھو بچوں حمزہ ہا حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتے ہیں۔ اسی طرح حروف لکھتے جائیں، دو حروف، ایک حروف یا تین حروف ایک ہی جگہ سے ادا ہو رہے ہیں تو پہلے حروف لکھیں، ایک ایک حروف کر بچوں کو پڑھا دیں۔ جب اس کی مخرج بیان کرنی ہو تو وہاں پر استاد محترم ان کی مخرج بچوں کو بتا دے۔ تو اسی طرح قاعدے کی تکمیل کرانی ہے، ہم آواز حروف، ملتی جلتی آواز والے حروف، موٹے حروف، سیٹی والے حروف، نرم حروف، یہاں تک قاعدے میں تختی نمبر 1 کی تکمیل ہو جائے گی۔ قاعدے کی تکمیل کے بعد بچوں کو قرآن مجید میں امتحان لیا جائے، جو بچے ذہین ہیں اس کو آگے چلائیں، جو بچے کسی شعبے میں کمزور ہیں اس پر کچھ دنوں کے لیے محنت کروائی جائے۔ تو یاد رکھیے تختی نمبر 1 میں بنیادی چیزیں دو ذہن میں رکھیے۔ سب سے پہلے حروف کی شناخت ہونی چاہیے، وہ شناخت جب آپ شکلیں بتائیں گے تو بچہ آپ کو آسانی سے حروف کی شناخت پر پختگی کر سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ بنیادی چیز ہے کہ حروف کی ادائیگی 100% درست ہونی چاہیے۔ اگر یہاں پر اس حرف میں آپ نے تھوڑی سی بھی کمی چھوڑ دی تو یہ بچہ آگے جا کر آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ پھر اس میں بچے کا قصور نہیں ہے، کیونکہ معلم اسی چیز کے لیے بیٹھا ہوا تھا کہ بنیادی چیزوں کا ان کو لحاظ رکھ کر آگے سبق کو بڑھانا چاہیے۔ جو کمزوری آ گئی ہے معلم اپنی کمزوری سمجھ لے کہ میں نے سبق 100% سے توجہ سے نہیں سنا ہے، تو انشاءاللہ جب ان بنیادی چیزوں دو کا ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ بچہ آگے ہمارے لیے آسانی کا سبب بنے گا، کوئی پریشانی کا سبب نہیں بنے گا۔ السلام علیکم۔